गुस्ताखियाँ हो रही हैं। मैंने पहले ही कहा है, ये गुस्ताखी तो नई बात नहीं है। नबी के ज़माने में भी वसल्लम ने इलाह का फरीदा अंजाम दिया था। आपने लोग दावत दी, कहा था कि ए लोगों क़ूलू ला इलाहा तुफ़्लिहू, ए लोगों ला इलाहा कहो कामयाब जाओगे। जब आपने इस दावत का ऐलान किया था, उसी वक्त लोगों ने बगावत की थी। सबसे पहले आपका चचा अबू लहब ने ने कोई जगह कहा था कि क़ूलू ला इलाहा तुफ़्लिहू, ए लोग ला इलाहा को कामयाब जाओगे। तो उस वक्त अबू लहब ने कहा था तब या मोहम्मद तेरी बर्बादी, तेरी हलाकत हो। और अबू लहब ने आपकी जो बर्बादी का इस्तेमाल किया था, आपको दलील किया था, आपकी गुस्ताखी की थी। सबसे पहले अबू लहब ने आप गुस्ताखी की थी। और गुस्ताखी एक दिन दो दिन नहीं रही, हमेशा होती रही। हमेशा वसल्लम के शान में कहते रहा। वसल्लम जो है हज के अय्याम में जब आप दावत देने के लिए हज के बाद भी बाजारों में जाते थे ताकि लोगों को इस्लाम की दावत दे। अब लोग कहते हैं लोगों ला इलाहा को कामयाब हो जाओगे। पीछे से वसल्लम कहता था कि लोगों की बात सुनिए, कज़्ज़ाब है, झूठा आदमी, बात न सुनना। इतना ही नहीं, तारिक बिन अब्दुल्लाह महानी कहते हैं कि मैंने खुद अपनी आंखों से देखा कि मोहम्मद आगे आगे जा रहा था। तो कहते हैं लोगों ला इलाहा को कामयाब हो जाओगे। लोग दावत दे रहे थे और उसके पीछे ये आदमी उसके पीछे पीछे था और कहता था लोगों इसकी बात न सुनना, ये झूठा है, काज़िब है। इतना ही नहीं कि आपको पत्थर से मारता था, पत्थर से मारता भी था। या वो लहबी है, या वो सलूक कर रहा था, बदतमीजी कर रहा था। अल्लाह ताला ने उसकी बदतमीजी का जवाब कैसे दिया? अल्लाह ताला ने बदतमीजी का जवाब यूँ दिया कि जंग बद्र के बाद जंग बद्र हुई, मुसलमानों को पता हुई, काफिरों को शिकस्त हुई। जंग बद्र के बाद उसमें बीमारी हुई, आदसिया बीमारी है, उसको आदसिया कहते हैं। ऐसी बीमारी हुई, ये बीमारी इसमें ताउन की विकृति हुआ करती है, इसमें ताउन होता हुआ करता है। इस आदमी को, अबू लहब को, ये ताउन जैसी वाली बीमारी पैदा हुई और बीमारी पैदा होने के बाद ये आदमी उसी बीमारी से मर गया। उसके बदन में बदबू थी, उसके बदन के अंदर काफी बदबू थी। उसके बेटों ने देखा बदबू है, बेटे छोड़ के भाग गए। 3 दिन उस लाश पड़ी रही। लायक की इस आदमी ने नबी के साथ साथी की थी और रसूल को कहा तबल्लग या मोहम्मद कहा था। तो अल्लाह ताला ने सजा उसकी दी, उसको उसके बीमारी पैदा हुई, ऐसी बीमारी पैदा हुई, उसके बाद ताबुन पैदा हो गया। उसकी बेटे ने उसको छोड़ दिया, 3 दिन लाश में पड़ी रही। बाद लोगों ने महसूस किया अगर हमने इसके लाश दफन नहीं किया, लोग में ताना देंगे, लोग कहेंगे कि कैसी औलाद है, बाप लाश कैसे छोड़ दिया, उसकी बदबू पैदा हो गई है, लोग में ताना देंगे। तो उसने ऐसा किया कि दूर से ही उसकी लाश पर, अपने बाप की लाश पर पत्थर फेंकता था। फेंकते फेंकते उसको दूर से जो है उसकी मिट्टी से दूर से भर दिया और उसको छिपा दिया। ये हुई, ये अल्लाह ताला ने उसका सलूक किया। ये चूंकि उस नबी के साथ मसलूकी की थी। याद रखिए, हम क्या चाहते हैं, अल्लाह ताला, आज हम कमजोर हैं, हमारे नबी कमजोर थे, उन्हें अबू लहब का आप मुकाबला न कर सके, अबू लहब की बातों को जवाब न दे सके, आपको ताकत नहीं थी तो सजा देते। हम भी कमजोर हैं, हम भी नाताबा हैं। आज दुनिया में मुसलमान बहुत ज्यादा है, ज्यादा कम नहीं है, लेकिन मुसलमान आज के जो है, मुसलमान आज के मुसलमान जो है समझो कि झाग की तरह है, क्योंकि उसमें ईमान नहीं है। आपकी अल्लाह ताला के नबी की तौहीन की जा रही है। अल्लाह ताला हमें ताकत नहीं इंसान लोगों का मुकाबला कर सके जो आपके नबी की शानदारी करते हैं, आप नबी के साथ मजबूरी करते हैं, आपके नबी के शान में नबी अल्फाज कहते हैं। अल्लाह में ताकत नहीं मुकाबला कर सके। अल्लाह ताला जिस तूने अबू लहब को आदसिया बीमारी से उसको मारा था, उसको बीमारी को दिया था। अल्लाह ताला जो लोग तेरे नबी की तारीफ कर रहे हैं, मुसलमान हो या कोई भी हो, अल्लाह तू उन्हें भी या बीमारी कर दे ताकि वो भी हलाक हो जाए। अल्लाह तू कमजोर नहीं है, आज मुसलमान कमजोर है, हमारे पास ताकत नहीं, हम न ईमान है हमारे पास है, न हमारे ताकत, न हमारे लाठी है, ताकत है। अल्लाह तू कमजोर नहीं है, तू कादिर मुतलक है। अल्लाह अपने फर्ज से अपने गज़ब का लाठी से बरसा, जिन्होंने नबी की तौहीन की है, मुसलमान भी हो, उनको भी आदसिया जैसी बीमारी से उसको हलाक कर दे। अल्लाह ताला मैं ये कह रहा था, अल्लाह ताला ने उसको आदसिया बीमारी से हलाक किया। एक बार और यहाँ पे काबिल गौर है, अगर अल्लाह ताला चाहता तो जंग के बाद से पहले उसको हलाक कर देता, लेकिन अल्लाह ताला ने जिंदा रखा। अगर
دکھا دے مسلمانوں کی طاقت کیا ہے، مسلمانوں کی ایمان کیا ہے۔ چنانچہ جنگ بدر میں مسلمانوں کو فتح ہوتی ہے۔ مسلمان 13 تھے، بہت کم تھے، تعداد میں تھوڑے تھے اور کافی بڑی تعداد میں تھے، 1000 کی تعداد میں تھے، بڑے لاوس کے ساتھ آئے تھے، بڑے گھمنڈ سے آئے تھے۔ اللہ نے اس کو جو ہے کافروں کو شکست دیا تھا، 70 کافر مارے گئے تھے، 70 قیدی بنائے گئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ ابو لہب کو یہ پورا منظر دکھایا جائے، اللہ کے کان میں خبر پہنچے مسلمانوں کو فتح ہوئی ہے، مسلمان جس کو ہم نے مکہ سے نکالا ہے، مدینہ بھگایا ہے، یہ آج طاقتور ہو گئے ہیں اور انہوں نے ہمارے 70 آدمیوں کو قتل کیا ہے، تو قیدی بنایا ہے۔ اللہ تعالیٰ چاہا کہ ابو لہب کے کان میں ایک آواز پہنچے، لیکن تکلیف ہو تو جو مرنے سے پہلے اس تکلیف سے مر جائے پھر دوبارہ مرے۔ اللہ تعالیٰ نے سنایا، اس کو موت پیدا کی، اس کی موت ہوئی۔ کہنے کا یہ ہے اللہ تعالیٰ کی لاٹھی میں آواز نہیں ہے، اللہ تعالیٰ خدا کا رسول کو ایسے ہی ہلاک کرتا ہے۔ اس طرح سے اسی کا بیٹا ابو لہب کا بیٹا قتیبہ، جس نے ایک بیٹے سے نکاح کیا تھا، صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت میں طلاق کروا دیا تھا، طلاق دے دیا تھا۔ اسی قتیبہ نے کہا تھا کہ میں قرآن کی آیت النجم اذا ہوا ما صدق وما قوا وما تغلب الا وحی یوحا کا انکار کرتا ہوں۔ اس نے کہا اس کی آیت کا انکار کرتا ہوں، سورہ نجم کی جو آیت ہے اس کا انکار کرتا ہوں۔ اس لیے ابو قتیبہ نے کہا تھا اللہ تعالیٰ نے اب وسلم نے اللہ تعالیٰ نے اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ اللہ تعالیٰ اتنا ہی نہیں، اس نے آپ یہ کہا تھا کہ ہم اس کا اجازت کا قتیبہ نے ابو وسلم کے چہرے پر تھوکا تھا، لیکن تھوک کا چہرے پر نہیں پڑا تھا، بدتمیزی کی تھی۔ اللہ تعالیٰ نے آپ وسلم نے یہ منظر یہ آپ کو تکلیف ہوئی تھی، آپ کہا اے اللہ تعالیٰ اپنے کتوں کو مسلط کر دے، اس ظالم پر اس بدتمیزی کی نہ صرف جو قرآن کا آیت کا انکار کیا ہے بلکہ اس نے میرے اوپر تھوکنے کی کوشش کی ہے، مجھے تھوکا ہے، اے اللہ اس کو تو ہلاک کر دے، اے اللہ تو کتوں میں اس کو مسلط کر دے۔ رب العالمین نے دعا کر دی تھی، اللہ تعالیٰ نے آپ دعا کو سنی تھی، اللہ نے آپ دعا سنی تھی۔ ایک دن وسلم مکے کے اندر ہیں، قتیبہ اپنے ساتھ سفر کر رہا ہے، شام کے علاقے سفر کر رہا ہے، اور جو ہے ایک جگہ زر کا نام کا جگہ ہے، وہاں پہنچتا ہے، وہاں لوگ پڑاؤ ڈالتے ہیں، جھڑتے پڑاؤ ڈالتے ہیں، وہ قتیبہ دیکھتا ہے ایک شیر گھوم رہا ہے، وہ قتیبہ کہتا ہے کہ محمد نے مکہ میں رہتے ہوئے مجھے قتل کر دیا، محمد مکہ میں ہے، میں یہاں ہوں، وہاں مجھے قتل کر دیا۔ لوگوں نے کہا ایک پریشانی کیوں ہوں، تمہارا محمد تو مکہ میں، کہا نہیں، محمد نے کہہ دیا ہے، ہم نے بدعا دیا تھا، مجھے کہا تھا کہ تجھے اے اللہ تعالیٰ اس قتیبہ کو اپنے کتوں میں کسی کتے کو مسلط کر دے، اس کو کھا جائے۔ چنانچہ اس نے بہت ڈرا ہوا تھا، وہ ساتھیوں نے اس کو پہلے گھیرا بنایا، اس کی طرف آگ روشن کیا، پھر اس نے جو ہے جانوروں کو پہلے چاہتے ہوئے گھیر دیا، کیونکہ تمام لوگوں کے بیچ میں اس کو سنایا تھا، لیکن وہ شیر رات میں تمام لوگوں کو کھا دیتے ہوئے آتا ہے، اس قتیبہ کا سر پکڑتا ہے اور ہلاک کر دیتا ہے۔ اس نے جس نے نبی کی توہین کی تھی، نبی کی ذات پر تھوکنے کی کوشش کی تھی، اللہ تعالیٰ نے اس کو کیسے ہلاک کیا اور شیر کو ادھر کر دیا۔ اے اللہ تعالیٰ ہم بھی یہاں یہی بات کہنا چاہتے ہیں، اے اللہ تعالیٰ آج تو مسلمان کمزور ہے، آج مسلمانوں نے چھوٹا سا لوگوں نے مظاہرہ کیا، احتجاج کیا، ان ظالموں نے مسلمانوں کے ساتھ کے پہاڑ توڑے ہیں، گھروں کو توڑا ہے، ان کو جیل بند کیا ہے، آج وہ جیل کے اندر بھی ان کو اس طرح بچڑنے سے مارا پیٹا گیا ہے، کسی کا ہاتھ کسی کا پاؤں توڑا گیا ہے۔ اے اللہ تعالیٰ ہمیں اس بات طاقت نہیں کہ مظاہرہ نہیں کر سکے، کیا کر سکے ہیں۔ اے اللہ تعالیٰ تو مسلمان کمزور ہے، اے اللہ تعالیٰ تو کمزور نہیں ہے، تو طاقتور ہے، تو کر اے اللہ تعالیٰ ہم تو تیرے سامنے دعا کو ہے کہ اے اللہ تعالیٰ ان لوگوں پر جو تیرے نبی کی ذات پر حملے کرتے ہیں، قرآن پہ حملے کرتے ہیں، تیری ذات پر حملہ کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اپنے کتوں میں مسلط کر دے، ہلاک کر۔ اے اللہ تعالیٰ تجھ پر قادر ہے، اپنے کتوں میں مسلط کر دے، انہیں ہلاک کر دے۔ اے اللہ تعالیٰ تو قادر مطلق ہے، ہم کمزور ہیں، جو کہ آج مسلمان واقعی خیال میں کم نہیں ہے، لیکن ان کے اندر ایمان نہیں ہے، ان کے اندر معافیت آ گئی ہے۔ ان کی مثال اس حدیث کی طرح ہے نبی بات تھا، ولیکن تمہاری مثال تمہیں کہ جہاد کس سے ہوگی، تمہارا وحن آ جائے گا۔ کہا کہ وحن کیا ہے، کہا ہماری دنیا کی محبت آئے گی، موت آئے گی، وہی دو چیز ہمارے آ گئی ہے۔ ہم موت سے بھاگتے ہیں، موت ڈرتے
اور دنیا کی محبت آ گئی ہے، جس کی سزا یہ مل رہی ہے کہ دنیا پر ٹوٹ پڑی ہے، جس پر کتے جو اپنے ٹوٹ پڑتے ہیں۔ میں کہہ رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے اسامہ کو ہلاک کیا کیونکہ اس نے نبی کی شان میں گستاخی کی تھی، آپ پر ٹوٹنے کو